बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये खबर आपने अभी सुनी भी होगी। इस खबर के बारे में बहुत से लोगों ने अपडेट भी किया होगा। कुछ और मज़ीद बातें इस खबर के अंदर मालूम हुई है, वो तो मैं आपके साथ शेयर ही करूँगी। लेकिन फिर कहते हैं कि औरत मार्च क्यों होती है, फिर कहते हैं कि औरत के लिए आवाज़ क्यों उठाई जाती है। लेकिन फिर जब औरत के साथ ऐसे होता है, हम ज़माने जाहिलियत में चले जाते हैं। लेकिन ये भी सच है कि इस्लाम ने औरत को बहुत मुकाम दिया। हमने जो अंदाज़ अपनाया है औरत मार्च का, हमने जो अंदाज़ अपनाया है औरतों के हकूक़ उठाने का, वो गलत है। लेकिन औरतों को वाक़ईतन उनके हकूक़ नहीं मिलते। औरतों के साथ आज भी ज़माना जाहिलियत वाला सलूक होता है। मैं खुद माँ हूँ, मेरी 2 बेटियाँ हैं, और मैं जिस वक्त ये ख़बर मैं पढ़ रही थी, मैं सोच रही थी कि एक बड़े शख्स को भी जब गोली लगती है तो उसे कितनी तकलीफ़ होती है, और एक बच्चा कितना नाजुक होता है कि आप उसको कपड़ों में लपेट के रखते हैं, आप उसको कंबल में लपेट के रखते हैं, आप उसको बड़ा सीने से लगा के रखते हैं, आप उसकी बड़ी एहतियात करते हैं, बड़ी केयर करते हैं कि वो इस दुनिया में अभी आया होता है। उसे अभी दुनिया की हवाएं जब छूती हैं तो उसे बुखार होता है, उसे तकलीफ़ होती है, वो रोता है। लेकिन इतने मासूम बच्चे को 1 नहीं, 2 नहीं, 5 गोलियां मारी जाएं। यकीन करें, इस बच्चे के नाना ने, बच्ची है ये 7 दिन की बच्ची, इसके नाना ने जो आखिरी लम्हे इस बच्ची के बयान किए, इतना मैं कहती हूँ कि वो दर्द, वो तकलीफ़ आप उसको महसूस नहीं कर सकते। और जिस माँ ने अपनी आंखों के सामने अपनी 7 दिन की बच्ची को इस तरह से मरते देखा होगा, उस पर क्या गुजरी होगी। और पता नहीं कौन सा ये लानती ये शख्स था जिसने अपनी बच्ची को अपने हाथों से इस तरह से मारा। पता नहीं ये कैसे लोग होते हैं और ये कैसे कर देते हैं। इन्होंने मरना नहीं है कभी। वाकई ये वो लोग हैं जिनको देख के शैतान बड़ा खुश होता है, कहता है ये है मेरा सही चीला। अब सुनिएगा ज़रा वाक़या क्या हुआ। मैं आपको ये भी बताती हूँ कि आगे बच्ची के नाना ने जो कुछ बातें बताई हैं, और इस लड़के के हवाले से कुछ मज़ीद इंकशाफात एक सहाफ़ी ने किए हैं कि ये लड़का और इसकी फ़ैमिली बेसिकली है कौन। ऐसा नहीं है कि इस फैमिली को इस लड़की के घर वाले नहीं जानते थे। ये लड़की और इसके घर वालों का रिश्तेदार था, ये कज़न्स थे, फ़र्स्ट कज़न थे। मियाँ वाली में ये महल्ला है नूरपुरा। अच्छा, नूरपुरा में जो इनके हमसाए हैं उन्होंने भी कुछ बातें इस लड़के के हवाले से बताई हैं, वो भी आपके गोश गुजार करती हूँ। लेकिन पहले आपको ज़रा वाक़या बताती हूँ। नौजवान सा लड़का है, उम्र भी इसकी कोई ज़्यादा नहीं है। आप इसकी तस्वीर मेरे थंबनेल पे देख सकते हैं। इसने अभी FSC किया था और इसी दौरान में इसके माँ बाप ने इसकी शादी कर दी। शादी की अपनी कज़न के साथ, 2 साल हो गए थे इसकी शादी को। ये बैचलर्स की तैयारी कर रहा था। ये लड़का जो है ये उस तंग जहन से और उस तंग फिक्र सोच से ताल्लुक़ रखता था जिनके यहाँ बेटी पैदा होना मनहूसियत है, नहुसत है। वो ये भूल जाते कि रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से कितनी मोहब्बत फरमाते थे। पहली बेटी पैदा होना कितनी रहमतों की वजह है। जो नेमत है ना, उसका सवाल होगा, रहमत का सवाल नहीं है। ये रहमत है। ये वो बेटियां हैं जो अपने माँ बाप के हाथ पकड़ के उनको जन्नत में ले जाएंगी अगर आप उनकी तरबियत अच्छे से करेंगे। अब क्या होता है, ये शख्स जो है, ये लड़का जो है, ये बदज़ात इंसान जो है, ये चाहता था कि इसके यहाँ बेटा पैदा हो। लेकिन इसकी बीवी ने जब एक बेटी को जन्म दिया, एक खूबसूरत सी बेटी को जिसका नाम जन्नत रखा गया, वाक़ईतन वो अब जन्नत में ही है, हूरों की गोद में है। लेकिन इस दुनिया से रुखसत हुई, किस हाल में रुखसत हुई, किस तकलीफ़ के साथ रुखसत हुई। आप देखिए कि वो बच्ची 7 दिन की है, अपने नाना के घर में है, अपनी माँ की गोद में थी जिस वक्त ये बदज़ात इंसान घर के अंदर दंदनाता हुआ रात के 9 बजे पिस्तौल लहराता हुआ दाखिल होता है और ये कहता है कि कहाँ है वो बच्ची। किसी को उसका अंदाज़ा नहीं था कि ये तो सगा बाप है, ये कहाँ ऐसी कोई इतनी हरकत कर सकता है। किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था। इसके नाना का कहना है कि हम सोच भी नहीं सकते थे कि ये शख्स ये कर गुजरेगा। हाँ, इसको बेटे की ख्वाहिश थी। अपनी बीवी से हमेशा कहता था कि मुझे तो बेटा चाहिए, मुझे बेटी हरगिज़ नहीं चाहिए। जब से ये बच्ची पैदा हुई थी, इसके नाना कहते कि बच्ची मेरी थोड़ी सी परेशान रहती थी कि पता नहीं क्या रिएक्शन आएगा वहाँ से। अब होता क्या है, जैसा कि शख्स घर में दाखिल होता है, ये पिस्तौल लहराता हुआ अंदर आता है। माँ की गोद में ये मासूम बच्ची होती है, अपने आखिरी लम्हात जो है अपनी माँ की गोद में गुजार रही होती है। ये शख्स आके माँ के हाथ से बच्ची को छीन लेता है और फिर ये पिस्तौल से गोलियां मारता है। वो कहता है हमारे औसान खता हो गया, हमें समझ ना आई एकदम से क्या हुआ। इसने गोलियां मारी, 5 गोलियां बच्ची के दाएं जानिब लगी गोलियां। बच्ची तड़पी एकदम से ही, वहाँ पर ही वो ढेर होगी। जाहिर सी बात है 7 दिन की बच्ची में कितनी एक जान होगी। और वो बच्ची उसको वहाँ पर वो फेंकता है। इसके नाना कहते हैं मैंने इस बच्ची को हाथ में उठाया और खून से मेरा हाथ जो है और मेरे कपड़े जो है वो सुर्ख हो गए।
ہم پریشان ہو گئے کہ یہ ہوا کیا. ہم اس کی طرف لپکے تو اس نے ہماری طرف پستول کر دی, اور پستول کر کے اس نے کہا 30 بور کا یہ پستول تھا, اس نے پستول ہماری طرف کر دی اور کہا اگر کوئی میرے قریب آیا میں اس کو گولی مار دوں گا, اور یہ کہتا ہوا یہ وہاں سے بھاگ گیا. اچھا, اب یہ مقدمہ جو ہے یہ اس کے چچا ہدایت اللہ کی مدعیت میں درج کرایا گیا. اس کے نانا جو ہے نصر اللہ, انہوں نے کہا کہ ہم کسی حال میں اس کو معاف نہیں کریں گے. کئی دفعہ یہ ہوتا ہے ہمارے مقدمات جب آگے بڑھتے ہیں تو پھر کہیں نہ کہیں کوئی ایسا ایلیمنٹ آ جاتا ہے, کوئی واسطے واسطے دیے جاتے ہیں, کوئی فیملی والے بیچ میں آ جاتے ہیں. لیکن پولیس کا یہ کہنا ہے کہ ایسا واقعہ ہم نے اپنی تاریخ میں نہیں سنا کہ سگے ہی باپ کے ہاتھوں. ابھی مجھے یاد ہے گزشتہ سال ایک دعا فاطمہ نامی بچی تھی, چھوٹی سی بچی جو اپنے جھولے میں جھولا جھول رہی تھی اور پھر ایک دم سے وہ غائب ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد پھر جب پوری تفتیش ہوتی ہے اس بچی کی لاش نالے سے ملتی ہے اور پتہ لگتا ہے یہ بچی جو ہے یہ کوئی 15 دن کی بچی تھی. تو پتہ لگتا ہے کہ اس کے اپنے ہی سگے چچا نے اس کو مار دیا تھا. وہ بھی سگا باپ نہیں تھا, یہ تو سگا باپ ہے. اور یہ سگا چچا جو ہے اس نے اس لیے مارا, جب اس سے تفتیش ہوئی تو اس نے کہا کہ وہ کچھ علم نجوم کرتا تھا, اور اس نے کہا کہ میرے علم میں یہ بات آئی تھی کہ یہ لڑکی جو ہمارے لیے نحوست کی وجہ بنے گی, کلنک کی وجہ بنے گی, دھبے کی وجہ بنے گی, بدقسمتی لے کر آئے گی ہمارے خاندان کے لیے. یہ تو بھلا ہو کہ والدین نے جب ارد گرد ڈھونڈا, ہمسایوں کے گھر جب بچی نہ ملی تو انہوں نے پھر کمپلین کرائی اور پولیس اس چاچے تک پہنچی جس نے اس بچی کو اپنے ہاتھوں سے مارا تھا, صرف اس بات پر کہ یہ کلنک اور دھبے کی وجہ بنے گی. اس کی جو توہم پرستی, اس کی جو وہم اور اس کی جو عادت تھی, اور لڑکی کے پیدا ہونے کا جو غم و غصہ تھا کہ ہمارے خاندان میں بیٹی پیدا ہو گئی. لیکن اس واقعے میں تو ایک باپ جو اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹی کو مارا ہے. اب میں آپ کو وہ بات بتاتی ہوں جو ایک صحافی نے, مبشر زیدی جو ہے یہ ایک صحافی ہیں, اور انہوں نے پہلے تو یہ بات شیئر کی کہ کس طرح سے ایک باپ نے اپنی بیٹی کو قتل کیا والدین کے سامنے, اور وہاں پہ رشتہ دار بھی آئے ہوئے تھے. رشتہ داروں میں وہی چچا ہدایت اللہ بھی تھا, اور وہاں پہ وہ موجود تھے, اور انہوں نے وہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا یہ قتل کرتے ہوئے. وہ اس کے عینی گواہ بنے, جو عینی شاہد ہیں وہ اس کے اپنے چچا ہیں اور بچی کے نانا ہے نصر اللہ جن کا نام ہے. یہ خبر جب شیئر کی ہے مبشر زیدی نے, تو پھر ایک اور صحافی ہے عمران گبول ان کا نام ہے, اور عمران گبول نے کیا بات کی ہے. مبشر زیدی جو ہے وہ ڈان نیوز کے لیے کام کرتے ہیں, اور صحافی عمران گبول نے اس فیملی کے بارے میں ایک بڑا انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ this family wanting son also killed their newborn daughters in the past. This is not first incident in their family of killing newborn girls. یہ بہت بڑی بات ہے جو دعویٰ کیا جا رہا ہے صحافی کی طرف سے, عمران گبول کی طرف سے, کہ یہ واقعہ ان کی فیملی میں پہلا نہیں ہے. ان کی فیملی میں بیٹیوں کو قتل کرنے کے اس سے پہلے بھی واقعات ہو چکے ہیں. اس سے پہلے بھی نیو بورن بچیوں کو, یعنی کہ نومولود بچیاں جو پیدا ہوتی ہیں یا پیدا ہونے سے پہلے ہی اگر پتہ لگ جائے کہ ماں کے پیٹ میں یہ بچہ ہے کہ بچی, تو اس کو مار دیا جاتا ہے. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے, اور یہ بہت بڑا الزام ہے. اور ڈی پی او میاوالی اسماعیل الرحمان کھڑک جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ جلد از جلد اس کو ہم گرفتار کریں گے. پولیس کہتی ہے کہ ہم نے اپنی تاریخ میں اس طرح کا واقعہ نہیں سنا. کبھی چچا کا سنا, کبھی بھتیجے کا سنا, لیکن ہم نے یہ نہیں سنا کہ باپ اپنی ہی بیٹی کو, اور وہ بھی پہلی اولاد, 2 سال کے بعد ان کے ہاں یہ پہلی اولاد ہوئی تھی. اچھا, اب اس لڑکے کے بارے میں کچھ انکشافات ہیں, وہ بھی سن لیجیے گا. یہ لڑکا جو ہے کہتے ہیں کہ ایک اچھے اسکول سے پڑھا ہوا ہے. اس کے ارد گرد کے جو کچھ ایک رشتہ دار ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ اس کے رشتہ داروں میں, باقی جو قریب کے رشتہ دار ہیں ان میں فیملی میں بیٹیاں ہوتی ہیں اور مبارکباد دینے کا ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم تو مبارکباد دینے کے لیے اس کے گھر بھی گئے تھے, لیکن یہ لڑکا جو ہے یہ نہ جانے کس کمپنی میں رہا ہے, نہ جانے اس کا کیسا ایکسپوجر لڑکیوں کے ساتھ رہا ہے, نہ جانے اس کے ذہن میں لڑکیوں کے حوالے سے کیا خناس تھا, نہ جانے اس نے لڑکیوں کے ساتھ کون سا ایسا ظلم کیا تھا کہ اس کو ڈر تھا کہ وہ ظلم کی سزا اس کو اس کی بیٹی کی صورت میں نہ مل جائے, یا نہ جانے اس کے ذہن میں کیا تھا. لیکن اس کے گھر والوں کا کہنا ہے, جو قریبی رشتہ دار ان کا کہنا ہے کہ یہ لڑکا اچھے جگہ پہ پڑھتا رہا ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ کب اس کا ذہن کچھ اس طرح کا ہو گیا, لیکن اس کی فیملی کے بارے میں کچھ قریب کے جو لوگ ہیں, جو اہل محلہ ہیں, ان کا یہ کہنا ہے کہ بڑی کنزرویٹو سوچ تھی ان کی بیٹیوں کے حوالے سے. اور یہ شخص جو ہے, یہ اس کی عمر اگر ابھی آپ دیکھیں, اس کی تصویر اگر آپ دیکھیں تو آپ اندازہ لگائیں گے کہ یہ پوائزن جو ہے, یہ زہر جو ہے, یہ اس کے دماغ میں کوئی اپنی پیداوار اکیلے کی نہیں ہو سکتی, کوئی خاندان کا پریشر بھی ہو سکتا ہے. اس پوری سٹوری کے بیک گراؤنڈ میں جانا ہوگا. اپنے گھروں میں اپنے بچوں کے ذہنوں کی اچھی تربیت کیجیے. آپ اگر اس دنیا میں آئے ہیں تو دنیا میں لانے والی, اس کا وجود آپ کے دنیا میں لانے والی آپ کی ماں ہے. اللہ نے ماں کے پاؤں کے نیچے جنت رکھی ہے. خدا کے لیے اپنی سوچوں کو تھوڑی وسعت دیجیے, تھوڑے اپنے ذہنوں کو کھلا کیجیے, اور بیٹی کی آمد پر رحمت للعالمین سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کیجیے کہ انہوں نے آپ کو رحمتوں سے نوازا ہے. سرکار کے ہاں رحمت آئی, آپ کے گھر رحمت آئی.
سمجھیے اگر اس بات کو سمجھ سکے تو. مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.